ضلع سنگاریڈی کے حلقے اسمبلی ظہیر آباد میں پولیس کی گھر گھر تلاشی مہم۔ تفصیلات کے مطابق ظہیر آباد کے گاندھی نگر ڈرائیور کالونی میں پولیس کی گھر گھر تلاشی مہم۔ اس تلاشی مہم کے دوران بغیر دستاویزات کے 33 موٹر سائیکلوں، 3 آٹوؤں اور 1 کار کو پولیس نے ضبط کر لیا اور مشتبہ افراد کی تلاشی لی گئی۔ مالکین مکانات کو پولیس نے ضروری ہدایتیں جاری کی، انجان و مشتبہ افراد کو مکان کرائے پر نہ دیا جائے۔ اس تلاشی مہم میں 70 سے زائد پولیس ملازمین نے حصہ لیا۔ اس کی راست نگرانی ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ آف پولیس نے کی۔ ایسی تلاشی مہم آئندہ بھی جاری رہے گی تاکہ جرائم کے واقعات کو روکا جا سکے۔ بیورو رپورٹ، دا حیدرآباد ایکسپریس۔ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد نعمت لک والملک لا شریک لک۔